بسم اللہ الرحمن الرحیم مجھے اپنوں نے لوٹا غیروں میں کیا دم تھا میری کشتی ڈوبی وہاں جہاں پانی ہی کم تھا ایک مشہور شہر ہے جسے اکثر ہم دوراتے رہتے ہیں یا گاڑیوں اور رکشوں کے پیچھے لکھا ہوا ہمیں ملتا ہے ہر کوئی اس دکھ اور غم کو بیان کرتا نظر آتا ہے حتیٰ کہ اگر مشورہ دینے والے افراد بھی جب ان سے پوچھتے ہیں تو وہ یہی مشورہ دیتے نظر آتے ہیں کہ کبھی بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مل کر کاروبار نہ کریں ان کے ساتھ رشتہ داری نہ کریں کیا آپ بھی اس بات کو درست مانتے ہیں تو آئیے اس ویڈیو میں ہم اسی سلسلے میں بات کرتے ہیں دیکھئے جس طرح انسانوں میں اچھے اور برے ہوتے ہیں تو رشتہ دار بھی ایک عام انسان کی طرح ہیں ان میں بھی اچھے اور برے ہوتے ہیں فرق یہ ہے کہ انسان کو دھوکہ ہمیشہ وہی دیتا ہے جو آپ کی کمزوریوں سے آگاہ ہو جس پر آپ حد سے زیادہ اعتماد کرتے ہیں جو عام انسان کے مقابلے میں آپ کو بہتر جانتا ہو اب چاہے وہ اپنے ہوں یا غیر اس میں کوئی فرق نہیں ہے لیکن اگر اپنے کوئی کوتاہی یا غلطی کریں تو ہمیں کچھ زیادہ دکھ ہوتا ہے جب کہ اگر غیر کرے تو ہم برداشت کر لیتے ہیں مجھے نہیں معلوم آپ کی سوچ کیا ہے لیکن مجھے اگر اپنے دھوکہ دیں اپنے جفا کریں اپنے ظلم کریں تو یہ میرے لیے قابل برداشت ہے لیکن اگر کوئی غیر یہی کام کرے تو میرے لیے ناقابل برداشت ہے کیوں ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ دھوکہ اور نقصان ہمیشہ اپنے ہی دیتے ہیں حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں بلکہ ہمیشہ دھوکہ دہی وہ دیتے ہیں جن پر ہم غلط اعتماد کرتے ہیں جو ہمارے راز اور کمزوریوں سے آگاہ ہوتے ہیں اب چاہے وہ رشتہ دار ہوں یا غیر ہوں لیکن چونکہ اکثر ہم دوسروں پر اعتماد کے بجائے اپنوں پر اعتماد کرتے ہیں تو اپنے ہی اکثر دھوکہ دیتے ہیں اس میں غلطی اپنوں کی نہیں ہوتی بلکہ ہماری اپنی ہوتی ہے جب ہم اپنے راز اور شخصیت کو کھل کر بیان کرتے ہیں جب ہم اپنی کمزوریوں اور غلطیوں کو بیان کرتے ہیں جب ہم اکلے کو موقع دیتے ہیں کہ وہ ہم پر وار کریں تو نتیجہ واضح ہے جب کوئی شخص آپ کی غلطیوں اور کمزوریوں سے آگاہ ہو تو انسان ایسے شخص سے کسی بھی وقت دھوکہ کھا سکتا ہے اس کے علاوہ اپنوں سے گلا و شکوہ کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنوں سے زیادہ توقع رکھتے ہیں اور جب اپنے توقع کے خلاف کچھ کرتے ہیں تو ہمیں زیادہ دکھ محسوس ہوتا ہے تو یہاں بھی بے جا توقع رکھنا درقیقت ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں اپنے اور غیر ایک جیسے ہیں اگر آپ کسی غیر پر بے جا توقع رکھیں گے تو وہاں بھی انسان کو دکھ ملتا ہے دوستو دین اسلام اس شہر کے بالکل برعکس ہم سے یہ توقع رکھتا ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اپنا رویہ بہتر رکھیں دین اسلام میں صلۂ رحمی یعنی اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ رابطہ رکھنے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے حتیٰ کہ بعض روایات میں صلہ رحمی نہ کرنے والے کو جلدی موت کے اسباب میں سے قرار دیا ہے اور تاکید کی گئی ہے کہ اگر لمبی اور بابرکت زندگی چاہتے ہو تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کریں صلہ رحمی کرنے والا شخص قیامت میں سرخرو ہوگا رشتہ داروں کے ساتھ اچھے سلوک کرنے والوں کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے اب یہ کیسے ممکن ہے تو آئیے اس کی تفصیلات جانتے ہیں زندگی میں جب کبھی انسان شدید مشکل میں پھنس جاتا ہے پیسے کی تنگی ہو کوئی بڑی مصیبت آ جائے بیماری ہو یا کوئی اور پریشانی تو سب سے پہلے کون ساتھ کھڑا ہوتا ہے دوست پڑوسی نہیں جی سب سے پہلے تو اپنے ہی لوگ فیملی رشتے دار چاچا تائے ماموں خالہ کزن یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن پر آپ واقعی بھروسہ کر سکتے ہیں دوستوں میں بھی محبت ہوتی ہے لیکن وہ جو اپناحت کا احساس فیملی میں ہوتا ہے نا وہ کہیں اور نہیں ملتا بہت دفعہ انسان بری نظروں دھوکے بازوں اور دشمنوں سے اس لیے بچ جاتا ہے کہ اس کے پیچھے اس کی برادری کھڑی ہوتی ہے کوئی ہاتھ اٹھانے سے پہلے یہ سوچتا ہے کہ اس کے تو سارے رشتہ دار اس کے ساتھ کھڑے ہیں تو اب آئیے صلہ رحمی کے فائدے کی طرف دیکھیے صلہ رحمی کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ یہ صرف ملنا جلنا نہیں بلکہ ایک زبردست سماجی سبق ہے جب آپ اپنے رشتہ داروں کی مدد کرتے ہیں انہیں پیسہ دیتے ہیں کاروبار میں ہاتھ پٹاتے ہیں تو دل میں ایک عجیب سی خوشی کا احساس ہوتا ہے کیوں کیونکہ لگتا ہے جیسے اپنے ہی جیب میں پیسہ ڈال رہے ہیں کبھی نقصان کا احساس ہی نہیں ہوتا غریب کو اجنبی کو دینے میں کبھی کبھی شک ہوتا ہے کہ پیسہ صحیح جگہ لگا ہے یا نہیں لیکن اپنوں کو دینے میں دل مطمئن رہتا ہے اور سب سے بڑی بات آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ انہیں واقع کتنی اور کس مقدار میں پیسے کی ضرورت ہوتی ہے جبکہ کسی غیر کی مدد کرنے کی صورت میں ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ واقع اسے مدد کی ضرورت تھی یا نہیں اگر انسان کے رشداروں داروں میں مسائق افراد موجود ہوں تو انہیں چھوڑ کر غیروں کی مدد نہیں کر سکتے ہیں سب سے پہلے اقرباء یعنی نزدیکی رشداروں داروں کی مدد کرنی ہے اس کے بعد غیروں کی آپ مدد کر سکتے ہیں اور میرا یہ دعویٰ ہے کہ اگر ہر انسان راہ خدا میں جو پیسے خرچ کرتا ہے اگر اسے اپنے مستحق غریب رشتہ داروں کو دے تو دنیا میں کوئی شخص غریب باقی نہیں رہے گا اس لیے کہ ہر انسان کے رشتہ داروں میں کوئی نہ کوئی غریب ضرور ہوتا ہے اور ایک بات اور یہ مدد کرنا در اصل ایک خفیہ انشورنس بھی ہوتی ہے آج آپ نے کسی رشتہ دار کی مدد کی اس کا دل جیت لیا کل کو جب آپ مشکل میں ہوں گے وہی رشتہ دار وہی فیملی آپ کے کام آئے گی یہ ایک دو طرفہ رابطہ ہوتا ہے جبکہ غیر کی مدد کی صورت میں کیا مشکل حالات میں وہ شخص آپ کے کام آئے گا کچھ بھی معلوم نہیں تو آج سے عہد کر لیں اپنے رشتہ داروں سے رابطہ بڑھائیں دل سے ملیں مدد کریں محبت بانٹیں کیونکہ دنیا میں سب سے طاقتور چیز پیسہ نہیں دولت نہیں بلکہ مضبوط خونی رشتے ہیں دوسرا اہم فائدہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے رشتے داروں کے ساتھ آنا جانا رکھتے ہیں تو آپ کے بچے خاندانی ماحول میں پرورش پاتے ہیں رشتے داروں کے ساتھ رابطے کی وجہ سے وہ معاشرے میں لوگوں سے تعلقات کے طریقے سیکھ لیتے ہیں لیکن قطع رحمی کے نتیجے میں وہی وقت جو آپ موبائل سوشل میڈیا پر لگاتے ہیں اس سے آپ کے بچے بجائے کچھ صحیح سیکھنے کے غلط تربیت حاصل کر پاتے ہیں وہی ٹائم جو آپ اور آپ کے بچے سوشل میڈیا کو دے رہے ہیں اسی ٹائم کو کسی رشتہ دار کے ساتھ تعلقات میں لگائیں اس طرح آپ رشتہ داری کو بھی قائم رکھیں گے اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بچے بھی ایک محفوظ ماحول میں تربیت حاصل کریں گے سل رحمی کا تیسرا اہم فائدہ یہ ہے کہ آج جو آپ رشتہ داروں سے دور ہو رہے ہیں بچوں کو موبائل میں لگا رکھا ہے انہیں انسانوں سے دور رکھ کر آپ ان سے یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ بڑھاپے میں جب آپ کو ان کی ضرورت ہوگی یہ آپ کے کام آئیں گے رشتہ داروں سے رابطے میں آپ کے بچے وہ کچھ سیکھ جاتے ہیں جو اسکول سوشل میڈیا میں اور اس طرح دوسری چیزوں سے حاصل نہیں کر سکتے آج آپ کے بچے جب دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے ماں باپ اپنے بہن بھائی اپنے رشتہ داروں کا ساتھ دے رہے ہیں تو کل یہی بچے یقیناً آپ کے ساتھ ہوں گے رشتہ داروں سے دوری اختیار کر کے آپ اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ ذاتی زندگی اور پرسنل لائف ہر چیز سے بالا تر ہے لہٰذا کل یہی بچے آپ کو اپنی پرسنل زندگی سے باہر نکال دیں گے سلا رحمی کا چوتھا فائدہ سوشل میڈیا میں زیادہ مصروف رہنے سے انسان ذہنی انتشار اور اضطراب کا شکار ہوتا ہے ہم عموماً اپنے فارغ اوقات میں سوشل میڈیا میں پناہ لیتے ہیں جہاں دکھاوا تجملات اور ظاہری خوبصورتیاں وغیرہ ہمیں اور بھی زیادہ ڈسٹرب اور بے سکون کرتی ہیں اور ہم پہلے سے زیادہ تنہائی کا احساس کرتے ہیں جو سکون آپ کو ایک انسان سے تعلق قائم کرنے میں ملتی ہے وہ سوشل میڈیا وغیرہ سے ہم نہیں پا سکتے ہیں اور انسانوں میں یقیناً سب سے نزدیک انسان کے رشتہ دار ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم آسانی سے تعلق قائم کر سکتے ہیں اب آتے ہیں اس نکتے کی طرف کہ ہمیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کس قسم کا سلوک رکھنا چاہیے دیکھیے اس دنیا میں آپ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے بھی امید اور توقع نہیں رکھ سکتے ہیں یہ بے جا توقعات بعض اوقات انسان کو وہ درد اور دکھ دیتے ہیں جو خود مشکل اور پریشانی ہمیں نہیں دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی یہی چاہتا ہے کہ لوگوں پر توقع رکھنے کے بجائے صرف اللہ کی ذات پر توقع رکھیں زندگی میں کئی دفعہ آپ نے توقع رکھی ہوگی لیکن جن پر آپ کی توقع تھی وہ بالکل آپ کے کام نہیں آئے بلکہ وہی لوگ جن پر آپ توقع رکھتے ہیں بعض اوقات انسان کے کام بگڑنے یا نقصان پہنچانے کا سبب بنتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو دکھانا چاہتا ہے کہ دیکھ تو نے مجھ پر توقع نہیں کی بدلے میں جن پر تو نے توقع کی تھی انہوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا اسی طرح کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ راستے میں آپ کی گاڑی خراب ہو جاتی ہے اور ایسے لوگ جنہیں آپ جانتے تک نہیں آپ کی مدد کرتے ہیں دفتروں میں سمجھانے والے مل جاتے ہیں بازاروں میں اسپتالوں میں مختلف مواقع پر انجان لوگ ہماری مدد کرتے ہیں جن سے ہمیں مدد کی توقع تک نہیں ہوتی تو درقیقت اللہ تعالیٰ یہ پیغام دے رہا ہوتا ہے کہ میرے بندے یہ میں ہوں جو اس مشکل وقت میں تمہارے لیے وسیلہ اور ذریعہ بناتا ہوں صرف مجھ پر توقع کر تو دوستو توقع صرف اللہ کی ذات پر ہونی چاہیے وہ چاہے تو آپ کے رشتے دار کے ذریعے سے آپ کی مشکل کو حل کر سکتا ہے اور چاہے تو کسی غیر کے ذریعے سے لہٰذا ہمیں صرف اللہ پر ہی امید اور توقع ہونی چاہیے دوسرا اہم مسئلہ جہاں ہمیں دھوکہ ملتا ہے وہ حد سے زیادہ اعتماد کرنا ہوتا ہے جب آپ اپنے راز اپنی شخصیت اور ذات کی کمزوریوں کو کسی کے سامنے بیان کرتے ہیں تو پھر یہ توقع نہ رکھیں کہ وہ آپ کی شخصیت کی حفاظت آپ سے بہتر کریں جب آپ خود اپنی رازوں کی حفاظت نہیں کر سکتے تو غیر سے کیا توقع رکھ سکتے ہیں لہٰذا اگر آپ کا رشتہ دار یہاں آپ کو دھوکہ دے تو اسے اپنی غلطی سمجھے اس کی نہیں ہاں البتہ آپ صرف ایک ایسی ذات کے ساتھ اپنے راز اور کمزوریوں کو بیان کر سکتے ہیں جسے پہلے سے علم ہوتا ہے اور جو بہترین رازدار ہے اور یقیناً آپ سمجھ گئے ہیں کہ وہ ذات کون ہے رہی بات شراکت کی تو ایسے کاروبار میں جسے آپ نہیں سمجھ پائے ہیں تو اس میں کسی کو بھی شریک نہ کریں کیونکہ ایسے کاروبار میں عام طور پر نقصان کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے اور اس صورت حال میں آپ کا شریک ممکن ہے کہ آپ کو ذمہ دار ٹھہرائے رشتہ داروں سے شراکت کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ انہیں الگ کار، کاروبار کھول کر دیں اور اس کی مالی طور پر اور کاروباری مشوروں کے ذریعے سے اس کی مدد کریں یوں آپ کے لیے ایک سیکنڈ بزنس بھی ہوگا جس میں آپ مالی طور پر شریک ہوں گے اور فائدے کی صورت میں آپ کے لیے اضافی آمدنی ہوگی اور خدا نخواستہ نقصان کی صورت میں آپ کے اصلی کاروبار کو نقصان نہیں پہنچے گا اس قسم کے شراکت میں آپ کے رشتہ دار کو مالی مدد بھی ملتی ہے اور اسے بھی سنبھلنے کا موقع ملتا ہے اور آپ بھی اپنے لیے منافع کما سکتے ہیں اب اگر رشتہ دار آپ کو دھوکہ دے تو درقیقت یہ امتحان الائی ہے جس میں آپ کو کامیابی حاصل کرنی ہے اور مجھے یقین ہے کہ رشتہ دار کی طرف سے ہونے والے نقصان کو اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ لیتا ہے اور اسے دنیا میں ہی آپ کے نقصان کی تلافی کر دیتا ہے اور اسے پورا کرتا ہے جبکہ غیر کی طرف سے ہونے والا نقصان شاید عذاب اور سزا ہو جس کی تلافی شاید ممکن نہ ہو تو دوستو اپنوں کی طرف سے ہونے والے نقصان اور چوٹ کو اپنے لیے نیک فال لیں کیونکہ اس کی وجہ سے آپ غیروں کے نقصان اور دھوکوں سے بچ جاتے ہیں اسی وجہ سے شروع میں ہی میں نے کہا تھا کہ اپنوں کی چوٹ سہنا میرے لیے آسان ہے لیکن غیر کی طرف سے آنے والے نقصان کو برداشت کرنا میرے لیے زیادہ سخت اور دشوار ہے امید ہے کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ